الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بآواز بلند صلوات ما صلى على محمد وآل نعرہ تکبیر. کافی احباب تشریف فرماؤ، مل کے باواز بلند نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. سب سے پہلے ارباب ولا کی خدمت عالیہ میں سامن الحجج علی ابن موسیٰ رضا سلطان العرب والعجم کے ظہور کے پرنور موقع پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش خدمت ہے. آباد و شاد رہو، زندہ و سلامت رہو. ہمارے پاک امام کا جشن ہے، ہمیں جشن منانا چاہیے اور یہاں سے اپنے دامن میں کچھ جواہرات لے کے جانا چاہیے کہ جس امام کا ظہور ہے اس کا فرمان کیا ہے اور اس کی شان کیا ہے. کیونکہ معصومین علیہ السلام کے فرامین پر بھی عمل کرنا واجب ہے، ان کی شان بیان کرنا بھی واجب ہے. تو میں نے قرآن پاک کی ایک آیت تلاوت فرمائی ہے، خالق اکبر کا ارشاد ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تم اہل ذکر سے دریافت کرو جو کچھ تم نہیں جانتے. اب ہم نے دیکھنا ہے ذکر کیا ہے، اہل ذکر کون ہیں، کس سے پوچھنا ہے، پوچھنے والے کون ہیں، بتانے والے کون ہیں. اللہ کا ارشاد ہے، اللہ کا فرمان ہے، یہ وہ کلام ہے جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. لے آنے والے جبریل امین ہیں، قلب محمد مصطفیٰ پہ نازل ہوا، بھیجنے والا خود خدا ہے. یہی آیت آ کے ایک بندے نے تمہارے آٹھویں امام کی خدمت عالیہ میں پڑھی کہ مولا اہل ذکر کون ہیں جن سے اللہ نے پوچھنے کا حکم دیا ہے. میرے مولا نے فرمایا، اللہ نے تمہیں کہا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تم اہل ذکر سے پوچھو جو کچھ تم نہیں جانتے. فرمایا الذکر رسول اللہ و نحن اہلہ، ذکر سے مراد محمد مصطفیٰ ہیں اور ہم محمد کی آل ہیں. جشن ہے اور میرے مولا علی بادشاہ کا نام لینا ختم قرآن کا ثواب ہے. مل کے نعرہ حیدری. رسول پاک ذکر ہیں اور ہم اہل بیت ہیں، ہم اہل ذکر ہیں. سائل نے کہا مولا مہربانی آپ نے فرمائی، احسان فرمایا، بتا دیا ذکر اور اہل ذکر کون ہیں. تو یہ تو مسلمات میں سے ہے، اگر دیدی صاحب آپ بہتر جانتے ہیں. اللہ نے کہا ہے فاسألوا اہل الذکر، یعنی جنہیں حکم دیا ہے فاسألوا، تم سوال کرو اہل ذکر سے. یہ تو عقل کا دشمن بھی سمجھتا ہے، سوال کرنے والے اور ہیں، جن سے سوال کرنا ہے وہ اور ہیں. اللہ نے تو بتا دیا ہے تم اور ہو، آل محمد اور ہیں. ہم اور ہیں، اہل ذکر اور ہیں، ہمیں حکم ہے، ہم نے پوچھنا ہے، انہوں نے بتانا ہے. گردیزی صاحب، سائل نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا مولا اس کا مطلب ہے واجب علینا نسأل منکم، ہمارے اوپر واجب ہے نا. فاسألوا فعل امر ہے، اور کل امر یدل علی الوجوب، اور جو فعل امر ہوتا ہے وہ واجب ہونے پر دلالت کرتا ہے، وجوب پر دلالت کرتا ہے. یعنی اللہ نے حکم دیا ہے پوچھو، تو جو حکم ہے یہ واجبی حکم ہے، تم پوچھو اہل ذکر سے جو کچھ تم نہیں جانتے، ہمارا پوچھنا واجب. وہ کہتا ہے مولا اس کا مطلب یہ ہے واجب علینا نسأل منکم، ہمارے اوپر تو واجب ہے ہم آپ سے سوال کریں. مولا نے فرمایا نعم واجب علیکم، تمہارا دریافت کرنا،
تمہارے اوپر واجب ہے. اللہ نے واجب قرار دیا ہے کہ تم اہل ذکر سے پوچھو, ہم سے پوچھو. سائل کہتا ہے مولا واجب ہونا علیکم ان تجیبونا, یہ بھی واجب ہے کہ آپ ہمیں جواب دیں. مولا نے فرمایا تمہارا پوچھنا واجب ہے, ہمارا جواب دینا واجب نہیں. دعا مانگنا واجب ہے, پورا کرنا واجب نہیں. اللہ کی مرضی آئے تو پوری کرے, ہم بھی اللہ کی مرضات کے مالک ہیں. ہمارا دل چاہے تو بتائیں, دل نہ چاہے تو نہ بتائیں. آباد و شاد رہو. ہمارے سے پوچھنے والا کوئی نہیں کہ تم نے کیوں نہیں بتایا. تمہارا بزرگوارو پوچھنا واجب ہے, ہمارا جواب دینا. ان شئنا فعلنا و ان شئنا لم نفعل, اگر ہم چاہیں تو ہم کر دیں, اگر چاہیں تو نہ کریں. ہم سے کوئی نہیں پوچھ سکتا. اب دیکھ لو خالق اکبر نے فرق واضح کر کے بتا دیا ہے, تمہارا پوچھنا واجب, ان کی مرضی. اہل سمجھیں تو بتا دیں, اہل نہ سمجھیں تو جواب نہ دیں. اہل سمجھیں تو قریب بلا لیں, اہل نہ سمجھیں تو اپنے سے دور کر دیں. ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں, جیسے اللہ سے کوئی پوچھنے والا نہیں, 14 سے بھی کوئی پوچھنے والا نہیں. چونکہ اللہ کی صفات کے مظہر ہیں اہل بیت اطہار, ان سے کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا, آپ نے یہ کام کیوں کیا ہے. تو میرے مولا امام رضا, آپ دیکھ لو میرے مولا کے پاس اقتدار کتنا بڑا وسیع ہے. میرے مولا کا علم آپ دیکھ لیں. یہی مامون, اس نے مولا کو خراسان بلایا ہے, مدینے سے خراسان سرکار تشریف لے گئے. ایک نہیں کوئی ہزار مسائل کا جواب مولا نے دیا. ایک بندہ 8 بال لے کے آ گیا مامون کے پاس کہ یہ محمد مصطفیٰ کے 8 بال ہیں, زیارت بھی کرو, مجھے انعام بھی دو. اب وہ حیران ہو گیا, شش و پنج میں پڑ گیا, تب زبزب کا شکار ہو گیا کہ یہ بال بھی اسی طرح ہیں جس طرح ہمارے بال ہیں. کیسے پتا چلے یہ محمد کے بال ہیں یا کسی اور کے بال ہیں؟ لوگوں نے کہا پریشان کیوں ہو رہا ہے؟ پہلا مشکل کشا عالم علی ہے, علی ابن موسیٰ رضا اس کا فرزند ہے. جب تیرے پاس اتنا بڑا مشکل کشا ہے, تجھے پریشان ہونے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ جناب امام رضا کے پاس چلا جا, تیری مشکل حل ہو جائے گی. یہ وہ خانوادہ ہے جو انبیاء کے بھی مددگار ہیں. تیری مشکل حل ہو جائے گی. کہتا ہے مولا کو دربار میں لاؤ, بلاؤ, تاکہ سارے درباری خود براہ راست مولا سے جواب سن لیں. میرے مولا تشریف فرما ہوئے, اس نے اپنی مسند پہ جگہ دی اور اس کے بعد ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہے, یہ بندہ ہے, اس نے دعویٰ کیا ہے میرے پاس محمد مصطفیٰ کے 8 بال ہیں. اگر واقعاً سچ کہتا ہے ہم زیارت بھی کریں, بالوں کو چومیں بھی صحیح, آنکھوں سے لگائیں اور اس کو انعام دیں. اگر اس نے جھوٹ بولا ہے اسے سزا دیں. میرے مولا نے 3 بال الگ کر لیے, 5 الگ. مولا نے فرمایا یہ 3 بال میرے نانا محمد کے نہیں ہیں, یہ 5 بال میرے نانا محمد کے ہیں. تو وہ حیران ہو کے کہتا ہے بسم اللہ کہ ان کی شکل تو ایک جیسی ہے, کیسے پتا چلے گا یہ محمد کے بال ہیں یہ کسی اور کے ہیں؟ میرے مولا نے مسکرا کے فرمایا شکل ایک جیسی ہونا دلیل نہیں کہ 9 بھی ایک جیسی ہو. حیدری, ان کی 9 اور ہے, ان کی 9 اور ہے. کہتا ہے دلیل, میرے مولا نے فرمایا دلیل دیتا ہوں, دلیل کے بعد منواؤں گا. مولا نے فرمایا آگ منگواؤ, دہکتے ہوئے انگارے منگوائے گئے, بڑی تیز آگ. میرے مولا نے فرمایا دیکھ یہ دلیل ہے, 3 بال آگ میں ڈالے تو فوراً جل گئے, جو ہی 5 بال آگ کے نزدیک کیے تو آگ بجھ گئی. مولا نے فرمایا ابھی بھی پتہ نہیں چل رہا یہ محمد کے بال ہیں جنہوں نے آگ کو بجھا دیا ہے. جب محمد کا بال آگ کو بجھا سکتا ہے, محمد کا لہو علی کیا کر سکتا ہے؟ آباد و شاد رہو. سلامت رہو بھائی, باکرامت رہو. مولا پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. آپ کی ضیافت تباہ کے لیے عرض کرنے لگا ہوں, قیامت کا میدان ہوگا. آپ یقین رکھو نماز ہمارے لیے بنی ہے. ہاں, اس بندے کے لیے نماز ہے جس کے دل میں علی کی ولا ہے. ہاں, دوسرا پڑھتا پڑھتا مر کیوں نہ جائے, اس کو فائدہ کیوں نہیں ہونا؟ جن کے لیے بنی نہیں ہے وہ مصلے کھا رہے ہیں, جن کے لیے بنی ہے ہم دور ہو رہے ہیں. دور نہیں ہونا بھائی,
حقیقت کہہ رہا ہوں کہ پتہ چلے. بسم اللہ. مخدوم شمسی صاحب مولا پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے کہ نماز ہمارے لیے بنی ہے, ہمیں چاہیے, اتنی تو چیز ہے. میرے مولا کا پاک فرمان ہے, میرات الانوار میں میں نے پڑھا ہے, جو مولا فرماتے ہیں نحن الصلاۃ نحن الصوم نحن الحج نحن الزکات نحن شہر الحرام نحن مشعر الحرام نحن العرفات. مولا فرماتے ہیں نماز بھی ہم ہیں, روزہ بھی ہم ہیں, زکات بھی ہم ہیں, حج بھی ہم ہیں, عرفات بھی ہم ہیں, مشعر الحرام بھی ہیں, شہر الحرام بھی ہم ہیں. مولا فرماتے ہیں جب تمہیں علم بھی ہے یہ ساری عبادات ہم 14 ہیں تو ظاہر میں عبادت کرتے ہوئے تم گھبراتے کیوں ہو؟ یا علی یا علی, آباد و شاد رہو, سلامت رہو. میرات الانوار آپ کے پاس یقیناً ہوگی, آپ پڑھ سکتے ہیں, اس میں دیکھ سکتے ہیں. علامہ ابو الحسن شریف نے بہت بڑی بات کہہ دی ہے, اس لیے معصوم نے فرمایا ہے نماز ہم ہیں, یہ ہمارے موالی نماز پڑھیں, عبادت ہماری ہے جس کے دل میں علی کی ویلا ہے. یہ بات اس لیے عرض کر رہا تھا کہ بعض ایسے لوگ ہوں گے مجھ جیسے کہ پلے کچھ بھی نہیں ہوگا نامہ اعمال میں, او خالی بالکل. ادھر تو ہم لکھتے سیکھتے ہیں کتابیں بھی الحمدللہ, تو آپ سے دعا بھی طلب کرنی ہے چونکہ آپ علمی خانوادے کے ہو, لائبریری بھی ہے آپ کے پاس, کبھی آنا ہے کچھ کتابوں کی ضرورت ہے تو. ایک دنیا شیعت کے لیے اضافہ ہوگا, ایک چیز میں لکھ رہا ہوں اور میری عادت ہے جب تک وہ چھپے نہیں میں بتاتا نہیں ہوں, تو آپ سے دعا بھی لینی ہے. تو اس میں بھی میں نے یہ روایت لکھی ہے کہ بعض لوگ ایسے آئیں گے جن کے دامن میں کچھ بھی نہیں ہوگا, صفا خالی بالکل, چٹا سفید سفید کاغذ نامہ اعمال. خالق اکبر کہے گا میزان عدل قیامت والا میرے مولا امیر کے ہاتھ میں ہے. واقیم الوزن بالقسط ولا تقصر المیزان, السلام علیک یا میزان الاعمال. مولا کی زیارت مطلقہ کا جملہ ہے, اے اعمال کے میزان یا علی ہمارا سلام قبول فرمائیے. میرے مولا ہیں میزان الاعمال, مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب میزان الاعمال. تو بات یہ ہو رہی ہے محمد مصطفیٰ کے بال نے آگ کو بجھا دیا ہے, تو علی بادشاہ کیا کر سکتے ہیں؟ توجہ بھائی علی والو, اس سے زیادہ صلہ اور آل محمد میں کیا دے سکتے ہیں؟ میرے مولا امیر کے نام میں آپ نے تاثیر دیکھنی ہے. نامہ اعمال, او صفا خالی خط. خدا کہے گا یا علی ہم میزان عدل پہ بیٹھے ہو, آپ سے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جن کے خالی ہیں نامہ اعمال, نیکی نام کی کوئی شائع نہیں ہے, بس انٹری والی بات ہے کہ ان کے دل میں ویلا ہے, اس کے بعد تو کچھ بھی نہیں ہے. جو شرط ہے جنت کے داخلے کی شرط, ولایت علی ابن ابی طالب. ہاں نماز نہیں پڑھو گے تو بڑے فرشتے ماریں گے آپ کو, حقیقت کہہ رہا ہوں. لیکن عبادت کو عبادت سمجھ کے کیا کرو, جنت کے لالچ میں عبادت نہ کیا کر. میرے مولا نے اللہ سے نہیں کہہ دیا تھا کہ علی تیری عبادت کرتا ہے تجھے عبادت کے لائق سمجھتا ہے, نہ تیرے جنت کے لالچ میں نہ جہنم کے خوف سے. ایسا کوئی ہے عبادت کرنے والا؟ کسی نبی نے بھی نہیں کہا جو میرے مولا امیر نے دعویٰ کیا ہے. اب ان کے نامہ اعمال خالی, میرے مولا فرمائیں گے علی کی عدالت کا تقاضا یہ ہے جہنم جاؤ, وہ سامنے جہنم ہے, اس کے لہب شولے باہر تک لپک رہے ہیں, وہ اتنا اس میں آتش کا گھمسان ہے کہ اوپر سے جو پرندہ گزرتا ہے وہ بھی جل کے راکھ ہو جاتا ہے. میرے مولا میزان عدل ہے نا علی کے پاس, ہاں رعایتی نمبر نہیں ہونے میزان, گھبرا گئے ہو. ہاں تو ساتھ یہی ہوتا ہے نا بھائی, ساتھ سچی بات ہے. جو ایگزامینر ہو ہم پیپر دیکھتے ہیں تو اس کے بعد جس کے جتنے نمبر ہیں اتنے, اور اس کے بعد اس کو طریقہ بتا دیا جاتا ہے پاس ہونا ہے تو یہ کرو. مولا نے فرمایا تمہارا نام اعمال یہ کہہ رہا ہے او سیدھے جہنم جاؤ. لیکن بات یاد رکھو, تم نے علی کو مانا ہے, جب بس جہنم کے قریب پہنچ جاؤ اپنی ایک ٹانگ اٹھا کے قدم اٹھا کے جہنم میں ڈالنے کا ارادہ کرنا اور ساتھ ایک عمل کرنا. کون سا عمل؟ لمبا چوڑا نہیں, وہاں پہ ٹائم بھی نہیں ہے لمبے چوڑے عمل کا, بس یہ کہنا یا علی او یا علی او یا علی, مجھے مولا امیر کی ولایت کلیہ مطلقہ الہیہ کی قسم. ایک مرتبہ یا علی کہیں گے جہنم 500 سال کا فاصلہ پیچھے ہٹ جائے گی, پھر 500 سال کا فاصلہ پیچھے ہٹ جائے گی, اس کے بھڑکتے ہوئے شعلے بجھ جائیں گے, آواز قدرت آئے گی یا علی نے واپس بلا کے جنت میں داخل کر ورنہ یہ میری جہنم بھی بجھا دیں گے.
آباد و شاد رہو، سلامت رہو، لا الہ، سلامت رہو بھائی، لا الہ. مولا پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. ہاں آباد و شاد رہو، یہی حق ہے. کیوں ہے بھائی ایسا؟ اس کی کوئی اور بھی دلیل ہے؟ دلیل ہے یا نہیں ہے؟ میرے مولا امیر کا پاک نام جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلے بجھا دیتا ہے. میرے پاس دلیل ہے. حسان بن ثابت، تیرے اسی رضا بادشاہ سے پوچھا گیا تھا، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے وَعَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، کہ ہم نے جناب عیسیٰ کی تائید کی روح القدس کے ذریعے. یہ روح القدس نامی فرشتہ کون ہے؟ یہ کہاں ہوتا ہے؟ یہ کیسا ہوتا ہے؟ میرے مولا نے فرمایا جس طرح نبی کو تائید حاصل ہے روح القدس کی، اسی طرح ہمارے حبدار کو بھی تائید حاصل ہوتی ہے روح القدس کی. اسی شاعر کا میں نے نام لیا ہے، اس کے بارے میں کائنات عالم کے رسول کا فرمانا ہے، یا حسان ابن ثابت، اے حسان ابن ثابت، انت معیدن بے روح القدس ما دام فینا. اے حسان بن ثابت، جب تک تو ہماری مدد کرتا رہے گا، میں محمد وعدہ کرتا ہوں کہ تجھے بھی روح القدس کی تائید حاصل ہوتی رہے گی. ما زمانیہ ہے، ما دام فینا، جب تک تو ہماری مدد کرے گا. مولا نے شرط رکھی ہے، جب تک تو ہماری مدد کرے گا اس وقت تک تجھے بھی روح القدس کی تائید حاصل ہوتی رہے گی. ہم محمد مصطفیٰ کے جملے کا یہ تقاضا ہے کہ ایک وقت آئے گا یہ ہماری مدد چھوڑ دے گا، جب مدد چھوڑے گا تائید بھی ختم ہو جائے گی. ہاں مولا نے بہت زیادہ اسی رضا بادشاہ سے پوچھا گیا روح القدس کے بارے میں، سرکار بتا رہے ہیں لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، چونکہ ملکوتی زبان رکھنے والے امام جو اللہ سے ہم کلام ہوتے ہوں، بشری طاقت سے ہم کلام ہوں تو دماغ سلگ سکتا ہے، معصوم کا کلام سمجھ میں نہیں آ سکتا. مولا اور کم تر نیچے آ رہے ہیں، نیچے آ کے عام الفاظ میں سمجھا رہے ہیں لوگوں کو، ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی. میرے مولا نے فرمایا پھر ایک مثال ہے، پوری دنیا میں آپ یہ قانون لاگو کرنا، اپلائی کرنا، دیکھنا، اس کا وہی نتیجہ ہوگا جو میں رضا فرما رہا ہوں. لوگوں نے کہا مولا وہ کیسے؟ میرے مولا نے فرمایا یاد رکھو، جب بھی کسی زمانے میں ہمارا دشمن بہت پڑھا لکھا ہو، ہمارا حبدار مدرسے نہ گیا ہو، اس نے کوئی کتاب نہ پڑھی ہو، دستخط کرنا جانتا نہ ہو، انگوٹھا لگاتا ہو، بڑا عالم اگر ہمارے حبدار کے ساتھ ہماری ولایت کے بارے میں بحث کرے گا، میں رضا امام ہو کے وعدہ کرتا ہوں وہ پڑھا لکھا عالم ہار جائے گا، ہمارا حبدار ان پڑھ اس پہ غالب آ جائے گا. میرے مولا سے پوچھا گیا مولا وجہ کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں ہمارا ان پڑھ حبدار نہیں بولتا، اس کی زبان پر بولنے والا جو روح القدس ہوتا ہے. سلامت رہو بھائی، آباد و شاد رہو. اس لیے میرے مولا نے فرمایا انت معیدن بروح القدس ما دام فینا، جب تک ہماری مدد کرتے رہو گے روح القدس کی تائید حاصل ہوتی رہے گی تمہاری زبان پہ. اس لیے تو مدارس الایات میں میرے مولا نے فرمایا تھا، دیب الخزائی سے فرمایا تھا میرے مولا، رضا بادشاہ نے قصیدہ مدارس الایات اس نے پڑھا تھا مولا کی بارگاہ میں، تو میرے مولا نے فرمایا قد نطق روح القدس علی لسان کا بہذین البیتین، یہ قصیدہ تو لکھوایا روح القدس نے ہے، جو مجھے تو سنا رہا تھا آخری دو شعر پڑھے بھی تو نے نہیں، بول بھی روح القدس رہا تھا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ پریشان ہو گئے ہو؟ راج کے پڑھنا ہے نا، یاشن ہے اور امبانی ہیں، علمی گھرانے کے بندے ہیں، ان کو پتا ہے کہ علم کیا ہوتا ہے، مجمع بازی کیا ہوتی ہے. الحمدللہ ہمیں خوشی ہوتی ہے صاحب علم ہیں اور صاحب تصانیف عدیدہ بھی ہیں. یہ بات آ بھی گئی ہے تو پھر سنو، میرے مولا کا پاک فرمان نہ ہو جو چور کی سزا وہ میری سزا. میرے مولا رضا بادشاہ کی تاریخ پر جو بھی کتاب لکھی گئی ہے اس میں یہ واقعہ نہ ہو میں مجرم. جو بھی جس نے بھی قلم اٹھایا ہے تحفۃ الرضوان سے لے کر تحفۃ الرضوان فی احوال شاہ خراسان یہ مخطوط ہے، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور محمد تقی خان سپیر نے 12 جلدیں امام رضا بادشاہ پہ لکھی ہیں نواسق التاریخ پر، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو میرے مولا بیان فرما رہے ہیں کہ جب بھی
اس نے آ کے دیب الخزائی نے قصیدہ پڑھا، مولا نے فرمایا قد نطق علی لسانے کا روح القدس بہذین البیتین، کہ یہ جو آخری شعر ہیں یہ تیری زبان پر پڑھنے والا بھی روح القدس ہے. بات بڑی اہم آ گئی ہے، جشن بھی ہے، ہاں یہ بھی علی ہے، پہلے علی کی بات، اور کون بولنے والا ہے؟ لوگوں کو پتہ نہیں چلا، مولا نے بیان فرمایا، جو سننے والے تھے مولا کے موالی بھی تھے، اپنے بھی تھے، مخالف بھی تھے، بیگانے بھی تھے، جاسوس بھی تھے، حکومت بھی تھی، حکومت کا بادشاہ بھی تھا. مولا نے فرمایا قد نطق روح القدس علی لسانے کا بہذین البیتین، یہ دو شعر تیری زبان پر پڑھنے والا روح القدس. لوگ حیران، مولا نے کہہ دیا، کسی نے تردید کی جرات نہ کی. تو اب میں اس بندے سے پوچھتا ہوں جو علی علی بھی پڑھتا ہے زبان سے، دل سے علی کو علی نہیں مانتا. میرے مولا نے فرمایا نا کہ تیری زبان پر دو شعر پڑھنے والا روح القدس. نہ دیب الخزائی نے اعتراض کیا، مولا میں پڑھ رہا تھا، نہ کسی سامعین میں سے. لیکن ایک واقعہ میں آپ کو یاد کراؤں، 3 دن کا کوئی بچہ ہے، ماں لے کے آئی، انہوں نے کہا کہاں سے لے کے آئی ہو؟ ماں کان ابو کے امراؤ سوئن سوئن و ماں کانت امے کے بغیا، نہ تیرے ماں باپ ایسے تھے اور تیرا کردار بھی غلط نہیں تھا. بچہ کہاں سے لے کے آئی ہو؟ قرآن کہہ رہا ہے فاشارت الیہ، بچے کی طرف اشارہ کر کے کہا قالو کیف نکلم من کان فی المہد صبیہ، جو گہوارے میں سویا ہوا ہے ہم اس کے ساتھ کیسے گفتگو کریں. بی بی مریم نے پھر اشارے سے کہا تم اور ہو، یہ اور ہے، پوچھ کے تو دیکھو. وہ قریب آ گئے، اس نے جواب دیا انی عبداللہ ہے، آتانی الکتاب و جعلنی نبیا، میں اللہ کا عبد ہوں، صاحب کتاب ہوں، اللہ نے نبی بنا کے بھیجا. مولا امیر سے پوچھا گیا، عیسیٰ نے 3 دن کا ہو کر قسمت ماں کی گواہی بھی دی اور یہ بھی کہا میں نبی ہوں، صاحب کتاب ہوں. میرے مولا امیر نے فرمایا واللذی نفسی بیدی، مجھے قسم ہے ذات احدیت کی جس کے قبضہ اقتدار میں میری زندگی ہے، انی متکلم علی لسان عیسیٰ فی المہد، اور گہوارے میں عیسیٰ کی زبان پر بولنے والا میں علی ابن ابی طالب تھا. آباد و شاد رہو، سلامت رہو، سلامت رہو، سلامت رہو بھائی، آباد و شاد رہو. سمجھ آ رہی ہے بات؟ ہاں، یہ تو ایک مثال تو نہیں ہے. ادھر علی بول رہے ہیں، یار روح القدس دیب الخزائی کی زبان پہ بول لے تعجب نہیں ہے، علی عیسیٰ کی زبان پہ بول لے تعجب کیسا ہے؟ جو مظہر العجائب ہے، جو مظہر العجائب. اس لیے میں نے آپ کو یہ بات سنائی ہے کہ میرے مولا امیر المومنین یہ بھی علی ہیں، فرق کتنا ہے، فرق کتنا ہے. وہ علی ہو کے بولے عیسیٰ کی زبان پر، اس علی نے روح القدس کو بلا دیا جناب دیب الخزائی کی زبان پر. ہاں، تو جو چاہیں کرنا چاہیں، کائنات عالم میں جتنی بھی تبدیلی ایجاد کرنا چاہیں، ان سے کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. بات یہ، آپ کو کسی بندے سے کبھی کسی سے محبت آپ نے کی ہے؟ محبت چاہے مجازی بھی ہو، حقیقت کہہ رہا ہوں، محبت ہوئی ہے؟ کسی جانور سے بھی محبت ہو تو آپ اس کو اس طرح پالتے ہیں کہ دنیا حیران ہو جاتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ انسانوں کو بھی اتنی سہولیات نہیں ملتی جس طرح فلاں بندے نے اپنی بکریوں کو دی ہوئی ہے، اپنے بیل کو بھی قربانی ہے، سیب کھا رہے ہیں. بندے سیب سے محروم ہیں، کیوں؟ محبوب ہے، وہ کھا رہا ہے. اگر وہ نقصان بھی کرے، وہ حتیٰ کہ بچوں کو بھی نہیں دیتا، اپنے محبوب جانور کو کھلاتا ہے. جب جانور محبوب ہو اس کا شان بچوں سے بڑھ جاتا ہے. 14 تو محبوب کبریا ہیں، ان کا کیا مقام ہوگا؟ حقیقت ہے. سلامت رہو بھائی، آباد و شاد رہو. مولا پاک آپ کو جزائے خیر دے بھائی. میں آباد و شاد رہو، سلامت رہو، تقاضا ہے نا. ہاں، وہ تو یہ چاہتا ہے، تم کیا چاہتے ہو؟ وما یشاؤنا الا ان یشاء اللہ، جو یہ چاہتے ہیں وہ اللہ چاہتا ہے. اس لیے تو مولا نے فرمایا اگر ہم چاہیں، ہماری مشیت چاہے تو بتا دیں، نہ چاہے تو ہم سے کون پوچھ سکتا ہے. ہاں، چونکہ مشیت سے نظام چلتا ہے، نحنو مشیت اللہ، ہم 14 اللہ کی مشیت ہے. یہ بھی میراۃ الانوار میں ہے، عربی کی کتاب ہے، جانتے ہیں میرے واجب الاحترام. اس میں مولا نے فرمایا کہ ہم 14 ہی اللہ کی مشیت ہیں. ایسے ہے نا، آپ کوئی کسی کا آپ کے منشی ہیں،
منشی وہ پھولے نہیں سماتے ان کی تک نہیں پڑتی گردیدیوں کے منشی ہیں حقیقت ہے وہ تمہارے منشی ہو کر پورے موضع پہ راج کرتے ہیں یہ اللہ کے محبوب ہو کر لوگوں کی زبانوں پہ بول ہی نہیں سکتے محبوب خدا ہو کر اللہ کے محبوب ہو کر بندوں کا محبوب ہونا اور ہے اللہ کا محبوب ہونا اور ہے ہم بھی ناقص ہماری محبت بھی ناقص نہ اللہ ناقص نہ وہ جن سے پیار کرتا ہے وہ ناقص ہاں اگر وہ ناقص سے پیار کرے گا تو یہ نقص ان میں نہیں اس اللہ میں چلا جائے گا وہ بھی کامل اس کی محبت بھی کامل تو ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں میرے مولا کا اقتدار دیکھنا خدا کی قسم میرے مولا کے ایک حبدار ہے کہتا ہے کہ میں مولا کی خدمت عالیہ میں گیا میں کسی بندے کا مقروض تھا اللہ دشمن کو بھی کسی کا مقروض نہ بنائے قرضہ بہت بڑی سخت چیز ہے شرط یہ ہے کہ جو مقروض ہے اس میں انسانیت ہو جس میں انسانیت ہی نہیں ہے اسے پرواہ ہی نہیں ہوتی قرضہ ہے یا نہیں ہے اس کی صحت پہ کوئی اثر ہی نہیں پڑتا وہ مولا کا حبدار کہتا ہے کہ میں ارادہ کر کے گیا کہ مولا سے جا کے عرض کروں گا کہ فلاں بندے کا میں مقروض ہوں بڑی سختی سے مجھ سے پیسے مانگ رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں گیا مولا کی خدمت عالیہ میں تو میرے مولا پہلے دروازے پہ موجود تھے میں نے اپنے امام کے قدم چومے میرے مولا کا زرق برق کا شاہانہ لباس ہے ایسے لگتا تھا کہیں مولا تشریف لے جا رہے ہیں میں نے اپنے مولا کے قدم چومے میرے مولا نے فرمایا تم ادھر بیٹھ جاؤ جب تک میں واپس نہ آ جاؤں تم نے اس دروازے سے ہلنا نہیں ہے نیاز حسین توجہ بھائی وہ کہتا ہے جیسے کوئی کعبے کا دربان ہو میں تو دربان بن کے بیٹھ گیا ہاں کہ میرے لیے اتنا اختصاص ہے آج میں مولا کے دروازے کا دربان بن کے بیٹھا ہوں کہتا ہے ماہ مبارک رمضان تھا میں عبادت بھی کرتا رہا ورد بھی کرتا رہا نمازیں بھی پڑھتا رہا اسی چوکھٹ پہ سجدے بھی کرتا رہا شام کے قریب ایک بہت بڑا لشکر بھی آیا مولا سے ملنے کے لیے کافی لوگوں کا تو میں نے ان سے کہا کہ میرے مولا گھر تشریف فرما نہیں ہیں انہوں نے کہا مولا نے ہمیں یہی وقت دیا تھا وہ بھی آ جائیں گے کہتا ہے میں نے غور سے دیکھا مجھے لگتا تھا وہ ہماری دنیا کے رہنے والے نہیں ہیں ہاں میں نے جب غور سے دیکھا اور انہوں نے کہا کہ ہمارا وقت بنا ہوا ہے مولا کے ساتھ یہی باتیں ہماری ہو رہی تھیں کہ ہم نے دیکھا مولا تشریف لائے اور اس کے بعد میرے مولا نے ان کی تمام مشکلات کو سنا تمام ایک ایک بندے کی حاجت روائی کی اس کے بعد میرے قریب آ گئے میرے قریب آ کے مجھے اپنے مہمان خانے میں لے گئے مولا نے فرمایا مجھے ایسے لگتا ہے تو نے افطار نہیں کیا کہتے ہیں ہاں مولا میں نے افطار نہیں کیا میرے مولا نے مسکرا کے فرمایا یہاں تو ملکوتی دسترخوان چل چکا تو پتہ نہیں کس خیال میں گم تھا توجہ نیاز حسین توجہ بھائی توجہ میرے مولا رضا بادشاہ کو ماننے والو تمہارے عقائد میں اضافہ کر رہا ہوں یہ حقیقی عقیدہ ہے توحید بھی ہاتھ میں رکھو آل محمد کو بھی اس طرح مانو جیسے اللہ منوانا چاہتا ہے ہاں اللہ ان کو بہت زیادہ منوانا چاہتا ہے بہت اعلیٰ معیار پہ منوانا چاہتا ہے اسی طرح مانو اب کہتا ہے مولا نے ایک خادم کو حکم دیا اس نے کھانا لگایا دسترخوان لگ گیا میں نے افطار کیا کھانا کھایا اور اس کے بعد میرے مولا میرے قریب آئے مولا نے فرمایا تو اپنی حاجت لے کے آیا تھا تو نے طلب کیوں نہیں کی سر جھکا کے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے مولا مجھے شرم آ رہی تھی کہ میں اپنے مولا سے کیوں کر یہ حاجت بیان کروں مولا نے فرمایا پھر گھبرا نہیں یہ تھیلی لے جا یہ تیرا قرضہ بھی اس میں ادا ہو جائے گا تیرے بال بچوں کا خرچ بھی ہو جائے گا ہاں اور یہ سونے کے دینار تھے جب اشرفیاں سونے کی چلا کرتی تھیں اس دور کی بات ہے وہ کہتا ہے میں نے مولا سے یہ نہیں کہا تھا کہ مولا میں کتنے دیناروں کا مقروض ہوں مجھے اپنے لیے کتنے چاہیے کہتا ہے میں گھر لے کے گیا میں نے چراغ منگوایا اور میں نے تھیلی کو خالی کیا بڑے نئے نئے دینار بالکل تازہ مہریں ثبت ہو چکی ہیں میں گنتا گیا 48 دینار کا میں مقروض تھا تو مولا کا ایک سونے کی پلیٹ کے اوپر تحریری رکا تھا مولا نے فرمایا تو 48 دینار اور درہم کا مقروض ہے یہ قرضہ ادا کرنا جو باقی بچے ہیں وہ تیرے اور تیری اولاد کے لیے ہم نے بھیجے ہیں مجھے یہ بتاؤ جو امام اپنے حبدار کی بغیر بتائے حاجت روائی کر لے اگر نیت سیدھی سے ہم طلب کریں تو ہماری حاجت روائی بھی کر سکتا ہے ہاں شرط یہ ہے نیت کی بات ہے منہ سے بھائی طلب نہ کیا کرو دل سے طلب کیا کرو
منہ والی زبان والی طلب اور ہے, دل والی طلب اور ہے. آپ نے نہیں دیکھا بڑا مشہور واقعہ ہے نادر شاہ افشار کا. ہاں بعض لوگ محققین بھی کہلواتے ہیں, نادر شاہ درانی کہتے ہیں, وہ نادر شاہ افشار ہے, ایران کا حکمران, وہ بڑا جابر حکمران. جب وہ شیعہ بنا مولا امیر المومنین کے بارے میں اس نے سنا کہ یہاں پر نجاست بھی نہیں جا سکتی, شراب بھی نہیں جا سکتی, اور جو غیر حلالی ہو وہ بھی نہیں جا سکتا. اس نے تجربہ کر لیا, کتے لے کے گیا, کتے مر گئے وادی نجف میں, داخل نہیں ہوئے, شراب سرکہ بن گئی. اس کے بعد وہ علی کا کتا بن کے زنجیر پہن کے علی کی چوکھٹ پہ چلا گیا. علی معمولی لوگوں کو کتا نہیں بناتا, یا بادشاہ وقت کو کتا بناتا ہے, یا کائنات کے کلندر کو کتا بناتا ہے. ایسے ہے یا علی, ایسے ہے نا, حقیقت ہے, اسی طرح ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ میرا یہ مقام اس لیے ہے, من سگے کوئے شیر یزدانم, میں علی کے دروازے کبھی نہیں, علی کی گلی کا کتا ہوں. اگر آپ چاہو تو مجھے شہباز قلندر کے دو تین شعر یاد آ گئے ہیں, آپ وہ سن لو. یہ اہل علم کے لیے ہے, اہل علم کے لیے پیغام, اہل علم کے لیے پیغام انہوں نے دیا ہے. اے دل بیا, نیاز حسین توجہ, بسم اللہ زوار صاحب. اے دل بیا و ذکر شاہ بو تراب کن, کعبے آباد ساز و خیبر خراب کن, ہر آن کتاب خالی سے ذکر علی بود, لانت براں کتاب و صاحب کتاب کن, تسبیح خارجی را نہ دارو ذکر مرتضی, برگردن سگان جہنم تناب کن. وہ اپنے آپ سے بول کے کہتا ہے سارے علی کے حبدار ہو, مستوار ہو, ملنگ ہو, اپنے آپ سے گردے سے بول کے کہتا ہے, اے دل بھی آ و ذکر شہ بو تراب کن, میرا دل تو علی علی کر, میں خود سنتا ہوں. چونکہ یہ وہ پاک ذکر ہے غیر حلالی کے, اس کو برداشت ہی کوئی نہیں کر سکتا. اس کے بعد تو شہباز قلندر نے قلم توڑ دیا ہے, اے دل بیا و ذکر شہ بو تراب کن, کعبے آباد ساز و خیبر خراب کن. وہ بتا رہے ہیں جہاں بھی علی علی ہو وہ جگہ کعبے سے کم نہیں ہوتی. وہ جگہ آباد و شاد رہو, وہی سلامت رہو. اے دل بیا و ذکر شہ بو تراب کن, میرا دل آ, ہم علی علی کرتے ہیں, تو علی علی کر, میں سنوں گا, پھر میری زبان علی علی کرے گی, تو نے سننا ہے. اس کے بعد قلم کہاں پہ توڑا ہے, یہ کہہ کے قلم توڑ دیا ہے. ہاں کعبے آباد ساز, یہ دل والا کعبہ آباد کر, جو کہ اس میں علی رہتا ہے, اس کو آباد کرو اور خیبر کو خراب کرو. شہباز قلندر نے بتا دیا, جہاں علی ہو وہ جگہ کعبہ ہوتی ہے, جہاں علی نہ ہو وہ یہودیوں کا خیبر ہوتا ہے. سلامت رہو. ہاں اس لیے تو میرے مولا کا فرمان ہے, ان المؤمن اعظم منزلۃ عند اللہ من الکعبۃ, جو علی کا حبدار ہے اس کا مقام اللہ کے نزدیک کعبے سے بھی کہیں زیادہ ہے. ہاں علی کے حبدار کا بات ابھی بھی بعض احباب نہیں سمجھے تو ان کے لیے کہہ رہا ہوں. ایک بندہ غلاف کعبہ میں ہاتھ ڈال کے دعا مانگ رہا ہے. ہاں کائنات عالم کے رسول کا پاک فرمان ہے, رسول پاک نے دیکھا سرکار طواف کر رہے تھے, بندہ کہہ رہا ہے میرے اللہ تجھے بیت اللہ کا واسطہ, میری حاجت روائی فرما. رسول پاک نزدیک آ گئے, کندھے پہ ہاتھ مار کے کہا, اب تو خدا کیا کہہ رہے ہو, مولا اللہ کو بیت اللہ کا واسطہ دے کے دعا مانگ رہا ہوں. کہا یہ گھر بڑا محترم ہے, بڑا محترم, کیوں کہ اس میں علی ابن ابی طالب کا ظہور ہوا, میرے مولا امیر 3 دن اس کے اندر رہے. پھر رسول نے مسکرا کے فرمایا, اپنے دل کا واسطہ دے, اس میں علی 3 دن رہے, تیرے دل میں علی ہر وقت ہیں. ہاں تو اس لیے انہوں نے کہا, اے دل بھی آؤ و ذکر شاہ بو تراب کن, کعبے آباد ساز و خیبر خراب کن. اور اس کے بعد انہوں نے فرمایا, جو عالم کتاب لکھتا ہے, آپ بھی لکھتے ہو الحمدللہ, یہ سفر جاری رہے گا, میں حقیر بھی لکھتا ہوں. مولا پاک توفیق دیں کہ ہمارے ہاتھوں پہ فالج نہ گرے, دماغ پہ بھی نہ گرے, جب تک زندگی ہے آل محمد کی فضیلت ہر روز لکھتے جائیں, جب تک زندگی ہے آل محمد کی وقالت کریں, یہ ہزاروں سال بعد بھی وقالت کام آئے گی. تقریر والی تو ہفتے کے بعد بھی آپ کے اذہان سے محو ہو جاتی ہے, مٹ جاتی ہے. انہوں نے مصنفین سے خطاب کر کے کہا ہے, ہر آن کتاب خالی سے ذکر علی بود, لانت براں کتاب و صاحب کتاب کن. شہباز قلندر کہہ رہے ہیں
ہیں. ہر کتاب کو دیکھو, اگر اس میں علی کی فضیلت ہے تو کتاب بھی محترم, کتاب لکھنے والا بھی محترم. اگر علی کی فضیلت نہیں ہے, لعنت پر آ کتاب, وہ صاحب کتاب کن, اس کتاب پر بھی لعنت کرو, اس کے لکھنے والے پر بھی لعنت کرو. آباد و شاد رہو. بسم اللہ, بسم اللہ بھائی, خیر ہوئے بھائی, ملنگ تیری خیر ہوئے. ہاں مولا پاک سلامتی دے آپ کو, آل محمد کے حبدار بن جاؤ. یار بہلول ملنگ تھا, لیکن فقط ملنگ نہیں تھا. جو علی علی کرتا تھا, جو کچھ زبان میں تھا وہی کچھ دل میں تھا. ہاں تو اس لیے میں کہہ رہا تھا, زبانی جمع خرچ کا کوئی فائدہ نہیں. جناب نادر شاہ افشار کی بات میں کر رہا تھا, علی کا کتا بن گیا, اس کتے کی بھی سن لو. دیکھا والی نجف کے دروازے پہ ایک نابینا بیٹھا ہے, یا علی آنکھیں دے, نابینا محتاج ہوں. اس نے کہا کتنے عرصے سے بیٹھے ہو؟ کہتا ہے 6 سال ہو گئے. کہا میں حرم پاک میں جا رہا ہوں, زیارت کے بعد میں واپس آؤں, تیری آنکھیں نہ ہوئی تو تجھے قتل کر دوں گا. وہ اندر چلا گیا, کہتا ہے یا علی اب تو آنکھیں دے دے, اب تو زندگی خطرے میں ہے. آنکھیں مل گئیں, جناب نادر شاہ افشار واپس آئے, کہا نیت تیری ٹھیک نہیں تھی, الزام کائنات کے والی پہ لگا رہا تھا. اب ملی ہیں آنکھیں, دل سے مانگا ہے نا, اب زندگی کا خطرہ تھا اس لیے آنکھیں مل گئی ہیں. جناب شہباز کلندر نے کہا, ہر آن کتاب خالی سے ذکر علی بود, لعنت براں کتاب و صاحب کتاب کن. جو بھی کتاب علی کی فضیلت سے خالی ہو, کتاب پہ بھی لعنت, لکھنے والے پہ بھی لعنت. اس کے بعد جو بندہ عبادت کرتا ہے اور کہتا ہے میں عبادت کے گھمنڈ میں جنت چلا جاؤں گا, اللہ کی قسم عبادت کر, علی کی ویلا دل میں رکھ کے عبادت کر تو تو سلمان بنے گا. علی کی ویلا کے بغیر عبادت کرے گا تو شیطان بنے گا. ہاں آپ دیکھ لو, جو بھی آپ کو سودا بارے میں ہے آپ نے عبادت کرنی ہے, نماز پڑھ, خدا گواہ ہے. بعض لوگ کہتے ہیں ہم تنگ ہیں, پریشان ہیں, نظام سلسلے ٹھیک نہیں ہو رہے. نماز پڑھو, معصوم کا فرمان ہے, تم نماز کی فکر کر لو, دنیا کی فکر سے ہم تمہیں بے نیاز کر دیں گے. ہاں پھر تمہاری رزق روٹی پریشانیاں جانے, ہم 14 جانے, ہم ہیں ہی مشکل کشا. مشکل اس کی مشکل کشائی کی جاتی ہے جو ہر وقت اپنے حاکم کے سامنے رہے, ہاں ہر وقت حاضری دیتا رہے. جب ہم 5 ٹائم بارگاہ رب العزت میں آل محمد کی ولا کے ساتھ حاضری دیں گے, پھر ہماری حوائج جانے, یہ 14 معصومین جانے. ہاں ان کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں نظام عالم میں جو تبدیلی ایجاد کرنا چاہیں یہ کر سکتے ہیں, اللہ نے ان کو اختیار دے دیا ہے. من الذی یشفع عندہ الا باذنہ, اللہ کہتا ہے کون ہے میرے ہاں جو شفاعت کرے, وہ کر سکتا ہے جس کو اذن مل چکا ہو. معصوم فرماتے ہیں واللہ نحنو معزونون, جنہیں اللہ نے اذن دیا ہے وہ بھی ہم 14 ہیں. ہمیں اذن مل چکا ہے, ہم اذن کے ساتھ شفاعت کریں گے, ہمارے پاس اختیار ہے. جناب شہباز کلندر نے پھر قلم توڑ دیا, عبادت گزار کو مشورہ دیا, عبادت کر, تسبیح میں علی علی ہو. ہاں عبادت میں علی علی ہو, کیونکہ میں نے پہلے ہی کہا ہے حج بھی یہ ہیں, زکوٰۃ بھی یہ ہیں, خمس بھی یہ ہیں, جہاد بھی یہ ہیں, تولا بھی یہ ہیں, تبرا بھی یہ ہیں. چونکہ ان کے دشمن پر تبرا کرنا ہی تو ولایت ہے, ان کے دشمن پر تبرا کرنا ہی ولایت. دو پلڑے ہوتے ہیں میزان کے, میزان کے دو پلڑے, دو برابر ہوں, ایک محبت والا, ایک ان کے دشمنوں پہ لعنت کرنے والا. شہباز کلندر نے کیا خوب مشورہ دیا ہے, تسبیح خارجی را نہ درو ذکر مرتضی, تسبیح خارجی را نہ درو ذکر مرتضی, بر گردنے سگاؤں نے جہنم تناب کن. او خارجی کی وہ تسبیح جس میں علی کا ذکر نہ ہو وہ تسبیح نہیں ہے, جہنم کے کتے کے گلے کی رسی ہے. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ مولا پاک سلامتیاں دیں, آباد و شاد رہو. میرے مولا کا علم دیکھنا, لوگ کہتے ہیں علم غیب جانتے ہیں یا نہیں جانتے, یہ علم غیب تھا یا نہیں تھا؟ سائل نے کچھ مانگا نہیں, خدا کی قسم گردیزی سے مجھے مولا رضا کی عظمت کی قسم, سائل نے اس روایت میں 5 مرتبہ
اللہ کی قسم کھا کے کہا ہے, مجھے اللہ کی قسم میں نے مولا سے نہ کچھ مانگا ہے نہ یہ کہا ہے میں کتنے درہم و دینار کا مقروض ہوں. ہاں یہ بھی خود سمجھ گئے ہیں, رکا بھی بنا دیا ہے, کاغذ پہ نہیں لکھا, سونے کی پلیٹ پہ, یہ بھی بیچ کے اس کے بچوں کے کام آئے, یہ اتنا سخی گھرانہ ہے, ان کو مانو زبان سے نہیں دل سے مانو. معصوم کا جو فرمان, میرے مولا علی بادشاہ کا فرمان ہے, جنت میں بیٹھنے سے میں خوش ہوتا ہوں, مسجد میں بیٹھنے سے میرا اللہ خوش ہوتا ہے. ہیں تو علی کے اللہ کو بھی خوش کر لیا کرو, علی بادشاہ کی بھی خوشنودی حاصل ہو جائے گی. تو نماز پڑھ, اللہ کی اطاعت کر. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نسخہ ہے, بعض لوگ کہتے ہیں زوار صاحب ہمارے بچے ہماری بات نہیں مانتے. کیسے مانیں, ہم اللہ کی نہیں مانتے, جب ہم اللہ کی نہیں مانتے ہماری کون مانے گا؟ ہاں کوئی بھی نہیں مانے گا. تم اللہ کی مانو, اس کے سامنے جھک جاؤ, پھر ہر کوئی تمہیں جھک جائے گا, تمہارا روب بھی ہوگا, جلال بھی ہوگا, دبدبا بھی ہوگا, اثر بھی ہوگا, تاثیر بھی ہوگی. اگر اللہ کے سامنے نہیں جھکو گے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا بھائی. لوگ کہتے ہیں جی لوگ کیا کہیں گے, ہم نماز نہیں پڑھتے. میں کہتا ہوں لوگوں کو گولی مارو, لوگ جائیں جہنم, یہ سارے جہنم جائیں گے. ہمارے مولا امام زمانہ کی خدمت میں ہر شب جمعہ مولا دیکھ بھی رہے ہیں, لیکن رجسٹر لے کے جاتے ہیں یہ کرام کاتبین, نام اعمال لکھنے والے ملائکہ, یہ تمہارے حبداروں کے اعمال ہیں. مولا فرماتے ہیں ان کی نیکیاں دیکھ کر میں خوش ہوتا ہوں, گناہ دیکھ کر میں محزون ہو جاتا ہوں. تو ہمیں امام زمانہ کو محزون نہیں کرنا, امام کو راضی کرنا ہے بھائی. لوگوں کو مارو گولی, جہنم جائیں, تو یہ اس میں ہماری دنیا بھی ہے, آخرت بھی ہے, آل محمد کی رضایت بھی ہے اور اللہ کی خوشنودی بھی ہے اگر ہم عبادت کریں. لیکن عبادت وہ ہو جو شہباز قلندر نے کہی ہے. ہاں یہ نہیں کہ بس ایسے تسبیحاں رو لی جاؤ اور یہ کر دے. بات آ گئی ہے, چلو میرے مولا رضا بادشاہ نے کرم نوازی فرمائی ہے. زوار صاحب جب سرکار آئے نیشاپور میں, بڑی مشہور حدیث ہے, اور جو بندہ بھی لا علاج مرض کا مریض ہو, جس کے ہاں کوئی ایسی مرض ہے کہ زمانے میں اس کا علاج ہی نہیں ہے, تو اس کا علاج یہی حدیث ہے. میرے مولا کا پاک فرمان ہے, بڑے بڑے جید علماء نے, ایسا ایک شہر ہے سعودی عربیہ میں, تعاون کا مرض آ گیا تھا, بندے مر رہے تھے, دس دس بیس بیس پچاس پچاس ہزار بندہ, جو عالم دین تھے انہوں نے یہی حدیث چینی کے پیالوں پہ لکھ کر علی کے حبداروں کو پلائی. جہاں جہاں سعودی عربیہ میں شیعہ تھے ان کے علاوہ ساری مخلوقات میں وبا آئی, شیعوں میں نہیں آئی. ہاں تو یہی عمل ہے, یہ تاثیر ہے میرے مولا رضا بادشاہ کی. چونکہ یہ حدیث ہے سلسلہ تذاب, جب یہی جشن میں نے پہلے پہلے سال آپ کا پڑھا تھا, آپ کو یاد ہوگا سردیاں تھیں, تو اس وقت میں نے یہ پوری حدیث بھی پڑھی تھی, سرکار کا خطبہ مرو والا بھی آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کیا تھا, تو حدیث بیان کرنے لگا ہوں. ہاں تسبیح ہے, اس میں آپ اللہ اللہ کرتے رہو, ثواب نہیں ہوگا. اچھا نماز کا ٹائم ہو گیا ہے, وضو نہ کرو, رکعت پہ رکعت پڑھتے جاؤ, وقرت کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر آدھے گھنٹے میں ایک رکعت ختم کرو بغیر وضو کے, ثواب ہوگا. کیوں بھائی؟ شرط وضو نماز کی صحت کے لیے, وضو شرط ہے. جب شرط فاقد ہو جائے, مفقود ختم ہو جاتا ہے, مشروط نماز ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح اللہ اللہ کرنے کی بھی شرائط ہیں. پریشان ہو گئے ہو, میں اپنے مولا کی زبانی عرض کرنے لگا ہوں. اے سرکار کے جو زائرین تشریف فرماؤ, نیشاپور میں میرے مولا کی قدم گاہ ہے نا, قدم گاہ کوئی ہے زائر؟ ہاں تو مولا کا معجزہ دیکھو. میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, میں 10.5 سال ایران میں رہا ہوں, سردیوں میں سارے چشمے بند ہو جاتے ہیں, جب برف ہوتی ہے ٹوٹیوں والا پانی بھی بند ہو جاتا ہے. ایران کا پہلا اور آخری چشمہ یہی میرے مولا امام رضا کے پیر کی ٹھوکر سے نکلا ہوا ہے, نہ سردیوں میں بند ہوتا ہے نہ گرمیوں میں بند ہوتا ہے, جاری و ساری ہے. ہاں تعجب نہ کرو, مولا نے تو بتایا ہے اسماعیل کی ایڑی والا پانی جاری ہو سکتا ہے, رضا کی ایڑی والا پانی کیوں جاری نہیں ہو سکتا؟ یہ چشمہ جاری فرمایا. اس کے بعد سواری پہ سوار ہوئے, اماری تھی کہ مولا کے اوپر سایہ, ہماری پردے کا مقصد یہ تھا کہ دھوپ نہ پڑے. وہ تو ایک شاہی اہتمام تھا, ورنہ امام کی یہ شان ہے, امام دھوپ میں چلے تو بادل سایہ بناتے ہیں. ہاں میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, امام کی اس صفات میں ایک صفت یہ بھی ہے, جب بھی دھوپ میں چلے بادل سایہ بناتے ہیں. 30,000 راویان کلم آ گئے. نیشاپور اس وقت بڑا شہر تھا, بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے. مولا کی سواری کو گھیرا, سب نے ہاتھ جوڑے,
اور قلم کاغذ کی سرسراہٹ کی آواز بھی آئی، مولا کوئی حدیث بیان فرمائیں۔ سرکار نے اماری کا پردہ ہٹایا، ٹائم اتنا تھا مولا جو جا رہے تھے۔ مولا نے فرمایا میں کہہ رہا ہوں مجھ سے میرے بابا نے کہا، ان سے ان کے بابا جان نے، اسی طرح معصومین علیہ السلام کا نام لیتے ہوئے محمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ سے جبریل نے، جبریل سے اللہ نے، یہ حدیث ہے سلسلۃ الذہب۔ یہ وہ حدیث ہوتی ہے جس کا ایک راوی بھی غیر معصوم نہیں ہوتا، سارے راوی معصوم ہوتے ہیں، کوئی بھی غیر معصوم راوی نہیں ہوتا۔ وہ حدیث ہوتی ہے سلسلۃ الذہب، سونے کے سلسلے والی حدیث۔ مولا نے فرمایا آسان نسخہ بتا رہا ہوں، اللہ کا فرمان ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن داخل حسنی فآمن من عذابی۔ اللہ کہتا ہے لا الہ میرا کلا ہے، فقط لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے، جو اس کلے میں داخل ہو جائے گا وہ جہنم سے محفوظ رہے گا۔ لوگوں نے کہا بڑا آسان طریقہ جنت میں جانے کا، میرے مولا نے ادھر اپنی سواری کو ایڑ لگائی، پھر پردہ ہٹایا کہ لوگوں نے جنت کو سستا سمجھ لیا۔ میرے مولا نے فرمایا بے شرطہا و شروطہا و انا من شروطہا۔ لوگوں یاد رکھو لا الہ الا اللہ کی 14 شرطیں ہیں، میں رضا آٹھویں شرط ہوں۔ ہاں، شرط کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ لا الہ الا اللہ بھی جو پڑھنا چاہے اس کو پہلے پتا ہونا چاہیے اس کی 14 شرطیں ہیں، ان کو مانے گا تو اس کا فائدہ ہوگا، ورنہ کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب سرکار مدینے میں ہیں، ابھی خراسان تشریف لے کے نہیں گئے تھے۔ ایک محمد مصطفیٰ کا صحابی ہے جس کا نام ہے ابو حبیب۔ کیا نام ہے؟ ابو حبیب۔ محمد مصطفیٰ سے بڑا پیار تھا زندگی میں بھی، آل محمد سے بھی بڑا پیار اس نے کیا ہے زندگی میں۔ ایک رات محمد مصطفیٰ کو یاد کرتے کرتے سو گیا، اتفاقاً شب جمعہ محمد مصطفیٰ نے زیارت فرمائی، مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے، اور یہ ابو حبیب مسجد کے اندر گیا۔ جو ہی مسجد کے اندر گیا تو لوگوں نے راستہ بنا دیا کہ محمد مصطفیٰ کا پاک پاک صحابی آ رہا ہے۔ یہ گیا، اس نے محمد مصطفیٰ کے ہاتھ چومے، قدم چومے، محمد مصطفیٰ نے فرمایا مل کے بابا دے بلند سلوات۔ سلوات کا پڑھنا بہت بڑی عظیم عبادت ہے، مل کر بابا دے بلند سلوات۔ بس ختم کر رہا ہوں، میں انتظار میں تھا، ذاکر صاحب آ گئے ہیں، قمر اکبر انجم صاحب، توجہ ہے آپ کی؟ مولا کی خدمت عالیہ میں گیا، قدم چومے، ہاتھ چومے، سرکار نے سامنے بٹھایا۔ مولا کے پاس کھجوروں کا ایک تشت تھا اور اس کے اوپر بہت بڑا ایک قیمتی رومال۔ سرکار نے وہ رومال ہٹایا اور اس کے بعد اپنے دست اطہر سے کھجوریں اٹھائیں اور ابو حبیب کو دے دیں۔ اس نے اپنے دامن ابا میں لے لیں۔ وہ کہتا ہے میں نے دیکھا اتنی بہترین اور خوشگوار کھجور میں نے کبھی زندگی میں چکھی بھی نہیں، دیکھی بھی نہیں تھی۔ میں نے دانے شمار کرنا چاہے کہ کس کس کو کون کون سا دانہ دینا ہے، میں نے دانے شمار کیے، 18 دانے تھے۔ میں بڑا خوش ہوا، مولا کی بارگاہ میں بیٹھا رہا۔ کافی دیر کے بعد سرکار نے مجھے اپنے گھر روانہ کر دیا۔ میں صبح نماز کے لیے اٹھا، بڑا خوش ہوا۔ تو میں نے اپنے آپ میں اس کی یہ تعبیر لی کہ دنیا میں میری زندگی ابھی 18 سال باقی ہے۔ ہاں، ایک کھجور کے بدلے ایک سال کو کنسیڈر کیا، حساب کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کچھ دن گزرے، طاہر خان نے آج حسین توجہ، کچھ دن گزرے، میرے علاقے میں اعلان ہوا، مدینے سے باہر میں رہتا تھا، کہ مولا رضا بادشاہ تشریف لائے ہیں، فلاں مسجد میں تشریف فرما ہیں۔ میں دوڑتا ہوا گیا کہ میں آٹھویں لال ولایت کی زیارت سے محروم نہ رہ جاؤں، کہ جلدی جلدی مولا کی زیارت کروں۔ میں گیا تو محراب مسجد میں مولا تشریف فرمائیں، صحابی ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں، کانل بدر البین القواقب، جس طرح 14ویں رات کا چاند ستاروں کے جھرمٹ میں خوبصورت لگتا ہے، علی کا بیٹا اسی طرح لگ رہا تھا۔ کہتا ہے میں پہنچ گیا، میں نے مولا کے ہاتھ چومے جیسے محمد مصطفیٰ کے، پھر قدم چومے اور مولا کے سامنے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر کے بعد احوال پرسی ہوتی رہی، اس کے بعد میرے مولا نے اپنی سامنے سے کھجوروں کے تشت میں سے ہاتھ ڈالا اور ہاتھ بھر کے، مٹھی بھر کے مجھے کھجوریں دیں۔ میں نے اپنے دامن ابا میں لیں اور میں نے گننا شروع کر دیا۔
تو میں نے گنا 18 کھجوریں. کتنی کھجوریں؟ 18. چونکہ کہتا ہے اس وقت میں خواب دیکھ رہا تھا میرے بزرگوارو، اس وقت میں خواب دیکھ رہا تھا، اب کھجوریں بھی میرے سامنے تھیں، مولا بھی میرے سامنے تھے، دیگر لوگ بھی، اور میں نے کہا مولا مزید عنایت فرمائیں، آپ تو سخی الاسخیا ہیں. میرے مولا نے مسکرا کے فرمایا اگر میرے نانا محمد نے خواب میں زیادہ دی ہوتی تو میں بھی زیادہ دے دیتا. آباد و شاد، آباد و شاد رہو، سلامت رہو، با کرامت رہو. مولا پاک ہم سب کو یہ جشن منانا پڑھنا نصیب فرمائے، مولا پاک بانیان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے جد نامدار قبلہ ذوالفقار علی شاہ صاحب کے درجات خداوند عالم بلند فرمائے، سید مہدی حسین گردیدی اور ان کے سارے نوجوانوں کو، ان کا سایہ نوجوانوں پر قائم دائم فرمائے. خالق اکبر حاضرین مومنین و مومنات کے آج کے دن کے صدقے میں دلی مقاصد پورے فرمائے. بارہ الہی سزا خانے کو امام زمانہ کے ظہور تک آباد و قائم فرما. مخدوم صاحب کو سکھ سلامتی عنایت فرما. میاں مصطفیٰ حسن، میاں جمیل عباس، میاں حیدر زمان اور مرحوم و مغفور جوید رضا گردیدی کے درجات بلند فرما. مخدوم صاحب کے داماد فوت ہوئے ہیں، سارے احباب سے التماس ہے کہ ان کے لیے دعا فرمائیں کہ خالق اکبر ان کے درجات بلند فرمائے. بارہ الہی سزا خانے کو امام زمانہ کے ظہور تک آباد و قائم فرما. ہماری عبادات مستجاب فرما. ہم سب کو حج بیت اللہ الحرام اور زیارت امام حسین علیہ السلام سے مشرف فرما. بارہ الہ ہمارے مولا امام زمانہ کا جل ظہور فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.